औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हाज़िर हैं और सिलसिला हमारा चल रहा है सीरतुल मेहदी का और जिल्द दोयम तक और हिस्सा चहारम के हवाले जो हैं वहाँ तक हम पहुँच चुके हैं और आज भी इससे अगले जो हवाले हैं सीरतुल मेहदी के वो आपके सामने यहाँ मैं पहले पेश करूँगी, उसके बाद इन पे हम बात भी करेंगे। आज की वीडियो का जो पहला हवाला है वो है सीरतुल मेहदी की जिल्द दोयम सफ़ा नंबर 98 हिस्सा चहारम है और हवाले का जो नंबर है वो है 1125 का। मुंशी ज़फ़र अहमद कपूरथलवी ने बज़रिया तहरीर बयान किया कि हज़रत साहब की आदत थी कि मेहमानों के लिए दोस्तों से पूछ पूछ कर उम्दा खाने पकवाते थे। कोई उम्दा खाना बताओ जो दोस्तों के लिए पकवाया जाए। हकीम हिसामुद्दीन साहब सियालकोटी मीर हामिद अली शाह साहब मरहूम के वालिद थे, ज़हीफ़ुल उमर थे। उनको बुला लिया और कहा कि मीर साहब कोई उम्दा खाना बतलाइए जो मेहमानों के लिए पकवाया जाए। उन्होंने कहा कि मैं शब देख बहुत उम्दा पकवाई जानता हूँ। आपने कहा बहुत अच्छा और एक मुट्ठी रुपयों की निकाल कर इनके आगे रख दी। उन्होंने बकदरे ज़रूरत रुपए उठा लिए और आखिर उन्होंने बहुत से शलजम मंगवाए और 40-50 के करीब खूंटियाँ लकड़ी की बनवाई। छलजम छिलवा कर खूंटियों से कूचे लगवाने शुरू किए और इनमें मसाला और ज़ाफ़रान वग़ैरह ऐसी चीज़ें भरवाईं। फिर वो देग पकवाई जो वाक़ई में बहुत लजीज थी और हज़रत साहब ने भी बहुत तारीफ़ फरमाई और मेहमानों को खिलाई गई। अब यहाँ पे देख लीजिए कि इस हवाले में ये खाने पीने का ही ज़िक्र है जो अक्सर सीरतुल मेहदी में, जैसे कि मैं आपको पहले भी बताती हूँ, ये सारा जो ग्रुप था मिर्ज़ा कादियानी के इर्द गिर्द ये खाने पीने के लिए इकट्ठे थे। और यहाँ पे भी देख लीजिए कि कौन सा ऐसा इसमें कोई मिर्ज़ा कादियानी की करामत या कोई बड़ाई जो उसने बहुत आला काम किया वो बयान किया जाए। यहाँ पे अब वो एक खाने पीने का किस्सा है कि देग जो थी पकवानी थी और उसको बुलाया। फिर अपने मुलाजिम जो था इसका हाफिज़ हामिद अली उसका जो था बाप, और फिर कहता है कि उम्दा खाने यानी पकवा के खिलाता था मिर्ज़ा, क्योंकि सारे जो थे ना ज़्यादातर इसके चेले चमचे वो खाने पीने के लिए ज़्यादातर इसके साथ थे, जिनको घरों में कोई पूछता नहीं था, दूसरी दफ़ा कोई सालन नहीं देता था, वो मिर्ज़ा कादियानी के घर में इसके साथ ही रहा करते थे। और फिर यहाँ पे अब वो जो कह रहा है ना कि शलजम मंगवाए, फिर उनको जो है वो खूटियाँ यानी कोई ऐसे होता है नोकीली कोई जो लकड़ी की वो करके उसके अंदर से खाली किए और उसमें मसाला ज़ाफ़रान चीज़ें भरवाई। फिर यानी कि इनके पास इतना पैसा था। अब कह रहा है कि मुट्ठी जो है रुपयों की निकाल के इसके आगे रखी। अब ये देख लीजिए कि खाने पीने के लिए मिर्ज़ा कादियानी के पास फट पैसे आ जाया करते थे और मुट्ठी भरी हुई जो है वो पैसों की वहाँ पे रख दी और उसने जो है फिर वो शलजम भरवाए और फिर देग जो है पकवाई। और ये सारा इतना लंबा काम, यानी ये फजूल कामों के लिए इनके पास बड़ा वक्त होता था, यानी नफ्स को खुश करने के लिए, और ज़ुबान पे इतने चस्के और जायके लगे हुए थे कि ये तरह तरह के ये खाने सारा दिन बैठ के देख लें कि भरवा के मसाले, और ये कोई आम लोग तो खा नहीं सकते, ना किसी अल्लाह वाले का ये काम है कि वो सारा दिन इन चस्कों में पड़ा रहे। तो ये मिर्ज़ा कादियानी के जो थे वो इसके चेलों के यही कुछ था इनकी ज़िंदगी में। अब जो अगला हवाला है वो भी खाने पीने से मुतल्लिक़ ही है मिर्ज़ा कादियानी की। अब 1126 का हवाला है कि मुंशी ज़फ़र अहमद कपूरथलवी ने बज़रिया तहरीर बयान किया कि एक दफ़ा इंस्पेक्टर जनरल पुलिस का एक बावर्ची का ध्यान में आया। बूढ़ा आदमी था और बैत में दाखिल था। इससे हज़रत साहब ने कहा कि आप एक बड़े आदमी का खाना पकाते रहे हैं, कोई बहुत उम्दा चीज़ दोस्तों के लिए पकाएं। उन्होंने कहा कि पहले हजूर नमूना मुलाहिज़ा करें। फिर इसने बकरे की रान और घी मंगा कर रोस्ट किया, मगर वो गोश्त बिल्कुल ना गला। हज़रत साहब की खिदमत में पेश किया। मैं और मौलवी अब्दुल करीम बैठे हुए थे। गोश्त चाकू से मुश्किल कटता था। बड़ी मुश्किल से थोड़ा सा टुकड़ा काट कर इसने हज़रत साहब को दिया तो आपने मुंह में डाल दिया और चबाने की कोशिश करते रहे। वो चबाया ना जा सका, मगर इस बावर्ची की तारीफ़ की कि आपने बहुत उम्दा पकाया। मैंने कहा ये ना तो काटा जा रहा है और ना ही चबाया जाता है, घी भी ज़ाया कर दिया।
کہنے لگے منشی صاحب آپ کو علم نہیں، ایسا ہی انگریز ایسا ہی کھاتے ہیں اور ان کے نقطۂ خیال سے بہت اعلیٰ درجے کا پکا ہوا ہے۔ مولوی عبدالکریم صاحب ہنسنے لگے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ ٹھیک نہیں پکایا، کہنے لگے نہیں آپ نہیں جانتے، کہا کہ آپ کوئی اور چیز مہمانوں کے لیے تیار کریں، باورچی موجود ہے، ان کو آپ بتلاتے جائیں۔ اس نے تو شرم کے مارے کوئی چیز تیار نہیں کروائی، کوئی اور صاحب تھے جن کا نام مجھے یاد نہیں، انہوں نے بریانی مہمانوں کے لیے پکوائی اور میں نے بہت محظوظ ہو کر کھائی، حضرت صاحب کی خدمت میں بھی پہنچائی گئی۔ آپ نے مولوی عبدالکریم کو اور مجھے بلوایا اور کہا دیکھو کیسی عمدہ پکوائی ہے۔ وہ انگریزی قسم کا کھانا تھا جس سے آپ لوگ واقف نہیں تھے، یہ دیسی قسم کا کھانا ہے، کیسا عمدہ ہے۔ حضرت صاحب نے یہی سمجھا کہ اسی باورچی نے پکوائی ہے، پھر ہم دونوں نے ظاہر نہیں کیا کہ اس نے نہیں پکائی، غرض کوئی ناقص شے بھی آپ کی خدمت میں پیش کرتا تو آپ اس کی تعریف کرتے تھے۔ اب یہاں پہ دیکھ لیں کہ یہ حالات ہیں ان کے قادیانیوں کے، کہ سارا دن یہی کھیل تماشے، کھانے پینے، عیش ان کی ہوتی تھی۔ اب وہ گوشت کی ران اور گھی یہ کوئی عام لوگوں کی چیزیں تو نہیں ہے نا، کہ جو جیسے یہ مرزا قادیانی کو پیش کرتے تھے کہ بڑا فقیر آدمی تھا، جو ہے وہ پھٹے کپڑوں میں رہتا تھا۔ تو یہاں پہ دیکھ لیجئے کہ ران اور یہ گھی یہ تو بہت اعلیٰ قسم کے کھانے ہوتے ہیں جو غریب لوگ تو کھا ہی نہیں سکتے ہیں۔ تو مرزا قادیانی اب یہ ران پکوا کے کھا رہا ہے، پھر وہ جو ہے اس باورچی کو کہتا ہے کہ وہ انگریز کا باورچی تھا۔ تو انگریز جو ہے وہ جب اس کے اپنے کسی ساتھی نے اعتراض کیا کہ یہ تو چبایا ہی نہیں جاتا، کچا ہے، تو کہنے لگا کہ آپ کو تو علم نہیں، یعنی اس کا مرزا قادیانی نے شاید یہاں پہ جگت ماری کہ تمہیں تو کبھی پتہ ہی نہیں ہے کہ انگریزوں کے کھانے کا، یعنی انگریز تو بڑا ہائی فائی اعلیٰ کھانا کھاتے ہیں، تو وہ تو ایسا ہی کھانا ہے، بڑے اعلیٰ درجے کے لوگ جو ہیں وہ یہ کھاتے ہیں اور انگریز بھی ایسا ہی کھاتے ہیں۔ یعنی وہ مولوی جو عبدالیلاش تھا اس کو اس نے کیسا شرمندہ کر دیا اور شاید تنزیہ کہا ہو کہ تمہیں کیا پتہ ہو۔ پھر وہ مولوی جو تھا وہ اب یہ اس کے دل میں مرزا قادیانی کی عزت تھی، آگے سے وہ دانت جو ہے نکالنے لگا اور اس نے کہا کہ یہ ٹھیک نہیں پکا ہوا۔ تو کہتا ہے کہ آگے سے مرزا قادیانی نہیں تمہیں تو پتہ ہی نہیں ہے، تم کیا جانو، یعنی اب وہ اس نے یہ نہیں کہا کہ وہ بندر کیا جانے ادرک کا سواد والا قصہ ہے کہ اب تمہیں کیا پتہ ہو۔ تو کہتا ہے پھر کوئی اور چیز اس کو بتائیں جو یہ پکائے۔ تو پھر انہوں نے تو نہیں کوئی فرمائش کی اور ایک اور کوئی بندہ تھا کہتے اس نے بریانی پکوائی اور بڑی اچھی بریانی جو تھی وہ کھائی سب نے، مولوی یلاش نے، میں نے بھی، اور مرزے کو جب دی تو مجھے بلوا کے اور مولوی یلاش کو کہتا ہے دیکھو کیسی عمدہ پکوائی ہے۔ وہ انگریزی قسم کا کھانا تھا، یعنی یہاں پہ پھر اس نے وہ ان کو شرمندہ کیا کہ تمہیں تو پتہ ہی نہیں کہ وہ تو انگریزی کھانا تھا، وہ ایسا ہی ہوتا ہے، تو یہ دیسی کھانا ہے۔ تو آگے دیکھیں نا، کہہ رہا ہے کہ وہ انگریزی کھانا تھا جس سے آپ واقف نہیں تھے، یعنی دوسرے لفظوں میں ان کو کہہ رہا ہے کہ تمہیں تو ہائی سوسائٹی کا کھانے کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے، یہ دیسی کھانا کیسا اس نے عمدہ پکا دیا۔ اب حضرت صاحب نے یہ کہتا ہے آگے یہی سمجھا کہ اس باورچی نے پکوائی ہے، پھر ہم دونوں نے ظاہر نہیں کیا۔ اب یہاں پہ اہم بات جو دیکھیں کہ ویسے مرزا قادیانی کہتا تھا کہ کسی کے گھر کوئی کسی کے جو ہے انگلی کٹ گئی ہے یا کوئی کسی کے جو ہے آنکھ میں کوئی وہ تنکا چلا گیا، تب مجھے پہلے سے الہام ہو گیا، مجھے بتا دیا گیا۔ اب یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے کس نے پکایا ہے یہ کھانا، وہ حضرت صاحب کو نہیں پتہ تھا کس نے پکایا، وہ سمجھا اسی باورچی نے پکوایا ہے۔ تو یہاں پہ مرزا قادیانی کی وہ کرامات جو پیچھے مشہور کی ہوئی ہیں، منٹ منٹ میں اس کو ہو رہی تھی، تو وہ یہاں پہ اس کو نہیں بتایا اس کے فرشتوں نے کہ یہ وہی والا باورچی ہے جس نے یہ بریانی کسی اور نے پکائی، وہ والا نہیں ہے۔ تو کہتا ہے کہ اس کو ہم نے بتایا ہی نہیں ہے۔ تو آگے سے وہ تعریفیں کر کر کے جو ہے انگریز کی تعریفوں میں دیکھ لیں کہ مرزا قادیانی کس قدر پاگل ہو گیا تھا کہ کوئی کچا پکا جو کھانا اس کے سامنے رکھتا تو وہ کہتا ہے کہ چلو خیر ہے کوئی بات نہیں، کھانا تو ہے نہیں، اور ساتھ ساتھ انگریز کی تعریف، ساتھ ساتھ اپنے ساتھی کو جو ہے وہ شرمندہ بھی کیے جا رہا ہے کہ تم نے تو کبھی اچھا کھانا کھایا ہی نہیں، انگریز جو پکاتے ہیں
تو دیکھ لیجئے یہ حالات ہیں ان کے، خود ہی ان کے حوالوں سے ہی انسان کو سمجھ آ رہا ہے کہ کیا کچھ ادھر لکھا گیا ہے، اور کیا کچھ یہ ساری زندگی مرزا قادیانی اور اس کے ساتھی کیا کرتے رہے۔ کھانے کے اوپر ہی بحثیں تھی یا پیسے کے اوپر ہوتی تھی، یہ دو ہی کام ہمیں یہاں پہ نظر آتے ہیں۔ سیرت المہدی میں بھی دیکھ لیں کہ یہ قادیانیوں کے جو ہیں وہ معزز مقدس جو ہیں وہ حوالے ہیں۔ تو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اور تمام دیکھنے سننے والوں سے میری ریکویسٹ ہوتی ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے۔ اگلے حوالوں کے ساتھ اگلی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔